आजाद डिजिटल के तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दो स्टोरीज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। पहली स्टोरी जो होगी वो अलीमा खान साहिबा के जो दो साहबजादे हैं, लाहौर पुलिस की जानिब से उनकी जो गिरफ्तारी की गई है, आखिर मामला क्या है और ये किस तरफ मामला बढ़ेगा। और दूसरी तरफ जो है वो सैयद कमर रजा, जो कि जिन्होंने इस प्रोग्राम को, ब्रसल्स के प्रोग्राम को अरेंज किया था, और उसको होस्ट करने वाले सरदार ज़हूर इकबाल, इन दोनों ने भी सुहेल वड़ाइच साहब के जो दावे हैं उनको गलत करार दे दिया है। तो पहली स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं जी। अलीमा खान साहिबा के साहबजादे जो शाहरेज हैं, उनकी जो गिरफ्तारी अमल में लाई गई है गुज़िश्ता रात। तो पहले ये शोर मचाया गया कि शायद उनको अगवा कर लिया है एजेंसीज ने, और फिर राना सनाउल्लाह साहब भी मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के अंदर मौजूद थे, जिसमें उन्होंने वाज़ेह और दो टोक अंदाज में इस बात का इजहार कर दिया था कि 24 घंटों के अंदर पुलिस उनको मजिस्ट्रेट के सामने प्रोड्यूस करेगी, कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर प्रोड्यूस किया जाएगा। तो उन्होंने वाज़ेह तौर पर कर दिया था कि मुल्क के अंदर या सूबे के अंदर अंधेर नगरी नहीं है, तो कानून मौजूद है और कानून के मुताबिक जब किसी को गिरफ्तार किया जाए तो 24 घंटों के अंदर उसको पेश करना यानी लाजमी होता है। तो इसी तरीके से शाहरेज को उन्होंने कोर्ट के अंदर प्रोड्यूस कर दिया, और उसके बाद जो भी उनका खिलाफ जो उनका केस चला है, जो केस बना है, उस केस के हवाले से जो चीज़ें हैं वो सामने आ चुकी हैं। यानी ये कोई मावराए अदालत या मावराए कानून या कोई अब्डक्शन नहीं थी, ये कानून के मुताबिक गिरफ्तार किया गया है। अब 9 मई के मुकदमात के अंदर उनको गिरफ्तार किया गया है। शेरशाह जो दूसरे साहबजादे थे उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया है, और ये छोटे साहबजादे हैं शेरशाह से मुतल्लिक मैं भी पहले कई दफ़ा ये बात कर चुका हूँ कि शेरशाह बुनियादी तौर के ऊपर ये वो शख्स हैं जिन्होंने कोर कमांडर लाहौर की जो ट्राउज़र थी वो पकड़ाई थी हसन नियाजी को। तो हसन नियाजी को तो 10 साल की मिलिट्री कोर्ट से सज़ा हो चुकी है, और वो अभी यानी कोट लखपत जेल के अंदर अपनी सेंटेंस सर्व कर रहे हैं। जबकि दूसरी जानिब जो थे शेरशाह, इनको तो अनटचेबल थे, इनको तो कोई हाथ नहीं लगा रहा था। ये मुल्क से बाहर जा भी रहे थे, मुल्क से बाहर वापस आ भी रहे थे, तो फिर आखिर अभी उनको गिरफ्तार क्यों किया गया है, ये सवाल है। और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो भी सवाल उठा रहे हैं कि आखिर 2.25 साल के बाद अब गिरफ्तारी क्यों की गई। जब मैंने इसको चेक किया तो पहली बात तो उसके इनके सवालों का जवाब ये है कि क्रिमिनल केस कभी टाइम बार नहीं होता। क्रिमिनल केस कभी टाइम बार नहीं होता, यानी ज़ादुल मियाद नहीं होता। अगर 10 साल पहले भी कत्ल हुआ है और आज एविडेंस सरफेस के ऊपर आ गया है, तो आप उस शख्स को जिसने कत्ल किया है उसको गिरफ्तार कर सकते हैं और उसके ऊपर मुकदमा चल सकता है 15 साल के बाद, 20 साल के बाद, 50 साल के बाद। तो ये कभी भी ज़ादुल मियाद केस नहीं होता। पहली बात तो ये है जी। दूसरी बात सुनिएगा जी। दूसरी बात ये है कि जो शाहरेज हैं, शाहरेज को बेसिकली उनका जो एक्शन है, जो उन्होंने जो जिस चीज के अंदर वो मुलव्वस पाए गए हैं मुबैना तौर के ऊपर, वो बड़ा डराने वाला है। एक समद नामी एक्टिविस्ट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो इंडियन मीडियाज के ऊपर अपीयर होते हैं और उनको लाइन शाहरेज साहब दे रहे हैं। वुड यू बिलीव दैट? यहां पर जनाब प्रोजेक्ट किया जा रहा है सोशल मीडिया के ऊपर कि झंडा पाकिस्तान का उठाकर पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने वाला शख्स, जो हिंदुस्तान के टेलीविजन चैनल्स के ऊपर जो शख्स आता है समद, उसको लाइन ये देता है कि पाकिस्तान के खिलाफ बात क्या करनी है, अपनी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स या अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए मुल्की मुफाद को या पाकिस्तान के इंटरेस्ट को पसे पुश डाला जा रहा है। तो ये जब आप इस किस्म के क्राइम कमिट कर रहे हो तो फिर यकीनी तौर के ऊपर क्वेश्चंस तो खड़े होंगे। और अगर जो इल्ज़ाम मेरे तक पहुंचा है, जो बताया जा रहा है कि ये समद को जो ये लाइन दी जा रही है, अगर ये इल्ज़ाम गलत है तो फिर मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इनको जो नहीं क्लियर करके बाहर निकाले। लेकिन जो सवालात उठ रहे हैं, जो इल्ज़ामात उनके ऊपर आ रहे हैं, वो बड़े ही संजीदा हैं। ये कोई मामूली वाक़या नहीं है, ये मामूली बात नहीं है, ये कोई यानी इस चीज़ को सियासी तौर के ऊपर मैं नहीं देख पाऊंगा। इसको मैं फिर पाकिस्तान के तनाजुर में, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के तनाजुर में देखूंगा, और जहां पर मुल्की मुफाद आ जाए तो फिर तमाम इंटरेस्ट जो हैं वो डस्टबिन में जाते हैं। मेरे नज़दीक सबसे पहले मेरा मज़हब है, फिर मेरा मुल्क है। तो मज़हब पहले, फिर मुल्क, और ये मुल्क भी जो है मज़हब के नाम पर बना है, इस्लाम के नाम पर बना हुआ है, और ये पाक सरजमीन है। तो पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी साजिश का कोई शख्स हिस्सा हो, वो मेरे नज़दीक जो है वो किसी रहम का मुस्तहिक नहीं है। तो बहरहाल ये मेन बात है इंपॉर्टेंट। तो शेरशाह के हवाले से तो जो ट्राउज़र पकड़ाने वाले थे और जो शाहरेज के हवाले से बात पता लग रही है, वो तो मोहतरम जनाब समद साहब को लाइन दे रहे हैं और वहाँ पर जाकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वो बात की जा रही है। तो अब ये चीज़ें काबिल कबूल नहीं है जी। अब ये देखें, ये समद साहब जो इंडियन टेलीविज़न के ऊपर जाते हैं
وہ کس طریقے سے اور کیا گفتگو کر رہے ہیں، ذرا آڈیو سنیے گا ذرا. Well, I believe that declaring one insurgent group as terrorist group has no significance. I mean, if USA want to dictate the world by declaring any or several organization by declaring them that they are terrorists, I mean, what we need to realize is that what we have done with the Balochistan. یہ مجید بریگیڈ تو بعد میں آیا نا، جب ذوالفقار علی بھٹو کا یہ ایشو ہوا 1970s کے بعد میں، یہ مجید بریگیڈ کا، تو بلوچستان کا ایشو تو پہلے ہے. خان آف کلات نے 4 اگست کو 4 اگست کو میٹنگ کی جناح کے ساتھ، ماؤنٹ بیٹن کے ساتھ. خان آف کلات نے وکیل کیا، لائر، اس کو کاؤنسل ہائر کیا خان آف کلات کو. 11 اگست کو کانسٹیٹیوشن میٹنگ ہوئی، کلات کو آزاد اسٹیٹ ڈکلیئر کیا گیا. پھر 14 اگست کے بعد جو ہے اس کو ملٹری آپریشنز کے تحت جو ہے وہ اس کو اپنے ساتھ میں لایا گیا. ملٹری پرنس کریم نے، جو خان آف کلات کا جو بھائی تھا، اس نے ریبیل کیا، اس کو وہ پہاڑوں پہ چلا گیا، اس کو قرآن کا حوالہ دے کے، قرآن پہ حق دے کے نیچے اتارا گیا. 1958 میں آپ نے دوبارہ آپریشن کیا بلوچستان، وہ نوریز خان جو تھا، وہ نوریز خان پہاڑوں پہ چڑھ گیا. پھر آپ نے قرآن کا حوالہ دیا، قرآن کا حوالہ ریلیجیس جس طرح آپ نے وہ کیا، ڈسیونگ ٹیکٹک آپ نے بلوچوں کے ساتھ، وہ پھر آپ نے قرآن کا حوالہ دے کے نوریز خان کو نیچے اتارا، اریسٹ کر لیا. نوریز خان کے بیٹوں کو آپ نے جو ہے پھانسی دے دی. جب آپ بلوچوں کو بار بار ڈسیو کریں گے 63 میں، پھر آپ 68 میں. آپ آگے بڑھتے ہیں جی. سہیل وڑائی صاحب کا جو کالم ہے، سہیل وڑائی صاحب کے کالم کے بعد کی جو صورتحال کھڑی ہوئی ہے، 2 لوگ ہیں جی، ان لوگوں کی جانب سے ان کی تردید سامنے آ گئی ہے. ایک آرگنائزر ہیں اور ایک وہ ہیں جنہوں نے ہوسٹ کیا ہے اس پروگرام کو. تو سید قمر شاہ صاحب نے گزشتہ رات وسیم بدامی صاحب کے شو کے اندر، میں بھی موجود تھا، تو انہوں نے بڑے واضح انداز سے، بڑے وہ ان کی گفتگو سے بھی محسوس ہو رہا تھا کہ وہ شاید سہیل وڑائی صاحب کو ہرٹ بھی نہیں کرنا چاہ رہے تھے، لیکن انہوں نے سچ بیان کر دیا. اور بڑے اچھے انداز سے انہوں نے یہ بات کی کہ انہوں نے بتا دیا کہ کوئی 101 سیٹنگ نہیں ہوئی سہیل وڑائی صاحب کی فیلڈ مارشل صاحب کے ساتھ. انہوں نے یہ بھی بتا دیا کہ وہ ایسا جرنلسٹ انوائٹ نہیں کیا گیا تھا سہیل وڑائی صاحب کو اس فنکشن میں، وہ ایسا ان کے مہمان آئے تھے، نوٹ ایسا جرنلسٹ آئے تھے. اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ سردار ظہور اقبال جنہوں نے اس فنکشن کو ہوسٹ کیا ہے، تو انہوں نے بھی اپنی جو بات ہے وہ واضح کر دی ہے. تو ابھی جو بیسیکلی سردار ظہور اقبال صاحب نے کیا باتیں کی ہیں، یہ چھوٹا سا کلپ سردار ظہور صاحب کا آپ سنیں ذرا. سہیل وڑائی صاحب کا کالم جو سامنے آیا، جس کو لے کر بہت ساری ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی ہے، جس کالم میں یہ کہا گیا ہے کہ میری 2 گھنٹے کی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، کہ میں سمجھتا ہوں کہ ناانصافی ہوگی، کہ بہت بڑی زیادتی ہوگی اگر اس کو اس طرح بیان کیا جائے. کہ بالکل سراسر غلط ہے، غلط بیانی ہے. ایسی کوئی ملاقات نہیں ہوئی کسی بھی صحافی سے جو 2 گھنٹے یا چھوڑ کے 5 منٹ کی بات بھی ہو. وہاں 2 گھنٹے کی جو فیلڈ مارشل صاحب کی جو سپیچ تھی، جو انہوں نے اپنے اوورسیئرز جو دور دراز سے 20 کنٹریوں سے لوگ سفر کر کے آئے تھے، ان سے جو بات چیت کی، اور وہ بات چیت جو تھی اس کو بیس بنا کے اپنے کالم لکھے گئے اور اس کے اوپر بات کی گئی. میں سمجھتا ہوں یہ ناانصافی ہے، حقیقت کو صحیح طریقے سے بیان نہ کرنا. یہ آپ نے سردار ظہور صاحب کی بات سنی، اور اب یہ چھوٹا سا کلپ جو ہے اس کی آڈیو ہم آپ کو سنائیں گے. یہ آپ آڈیو سنیں جناب، سید قمر شاہ صاحب کیا فرما رہے ہیں. کیٹیگوریکلی آپ کو بتا رہا ہوں کہ کوئی انٹرویو نہیں ہوا. سہیل وڑائی صاحب بہت ہی ہمارے معزز دوست ہیں، بھائی ہیں. وہاں پر وہ ایک صحافی کے طور پہ نہیں انوائٹڈ تھے، بلکہ ایک مہمان کے طور پہ انوائٹڈ. تو الحمدللہ ساری چیزیں بہت اچھی گئیں. نہ کوئی انٹرویو ہوا وہاں پہ، اور نہ ہی کوئی ایسی بات فیلڈ مارشل صاحب نے کی جس سے یہ تاثر جا سکے کہ وہ کسی سیاسی پارٹی کی بات کر رہے ہیں یا پھر وہ کسی ایک شخصیت کی بات کر رہے ہیں.
اب یہ باتیں سننے کے بعد آپ کے سامنے یہ بات کرسٹل کلیئر ہوگی ہے کہ ایک جو آرگنائزر ہے اور ایک جو ہوسٹ ہے وہ دونوں سہیل وڑائچ صاحب کے دعوے کی نفی کر رہے ہیں، اور دونوں کے بڑے پرانے قریبی تعلقات ہیں سہیل وڑائچ صاحب کے ساتھ، اور دونوں پاکستان کے اندر موجود نہیں ہے کہ شاید کسی نے ان کو جو ہے وہ پریشرائز کیا، اور وہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں. تو یہ سچ اور جھوٹ یہ سامنے آ رہا ہے. تو یہ بنیادی باتیں ہیں جی. میرے خیال کے مطابق جو اس وقت کی صورتحال ہے، جو اس وقت کے حالات ہیں، اس کے اندر جو ڈی جی ایس پی آر نے کلیریفیکیشن دی ان باتوں کی جس کو انہوں نے بیسیکلی غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے، اس کے اوپر یہ جیو ٹیلی ویژن کے کچھ لوگ بول رہے ہیں کہ جی ڈی جی ایس پی آر نے الفاظ کا چناؤ درست نہیں کیا. سہیل وڑائچ صاحب کی باتوں کو ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ وہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ باتیں کی انہوں نے، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کوئی انٹرویو نہیں ہے، انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کوئی ان کی 1-on-1 سٹنگ نہیں ہے. تو یہ باتیں جو ڈی جی ایس پی آر نے کی ہیں وہ تو پروگرام کا، برسلز کے پروگرام کا آرگنائزر جو آرگنائزر ہیں یعنی سید قمر رضا صاحب وہ بھی یہ بات کر رہے ہیں، اور جو اس کے ہوسٹ ہیں سردار ظہور اقبال وہ بھی یہی بات کر رہے ہیں. تو ڈی جی ایس پی آر کی بات تو اس کا مطلب ہے کہ سچ ہے. اور دیکھیں سہیل وڑائچ صاحب کے بارے میں بڑی عزت اور احترام سے انہوں نے بات کی ہے، کوئی ڈس ریسپیکٹفل الفاظ نہیں تھے ڈی جی ایس پی آر کے. تو جس انداز سے کچھ کہتے ہیں نا کہ جلتیوں کے اوپر تیل ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں جیو ٹیلی ویژن کے ہمارے دوست، تو یہ چیز، یہ طریقہ کار مناسب نہیں ہے جی. اور بہرحال یہی آج کے اپڈیٹس ہیں. کل مزید اپڈیٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.